learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह अश-शुरा आयत 31। वमा अंतुम बिमुअजिज़ीन फ़िल अर्द, और तुम हरगिज़ ज़मीन में आजिज़ कर देने वाले नहीं हो। वमा लकुम मिन दूनिल्लाहि मिन वलिय्यिन वला नसीर, और तुम्हारे लिए अल्लाह के सिवा ना कोई दोस्त है और ना कोई मददगार। अल्लाह ताला की तरफ से सज़ा को मौखर करना भूल चूक या आजिज़ होने की बिना पर नहीं है। तुम अल्लाह ताला को कभी आजिज़ नहीं कर पाओगे। अल्लाह ताला जो हुक्म नाफिज करता है उसे रोक नहीं सकते, यानी उससे भागकर किसी ऐसी जगह नहीं जा सकते जहाँ तुम उसकी पकड़ में ना आ सको, या जो मुसीबत तुम पर नाजिल अल्लाह ताला करना चाहे तुम उससे बच सको। अल्लाह के सिवा कोई सरपरस्त नहीं पाओगे जो तुम्हें फ़ायदे अता करे, और ना कोई मददगार पाओगे जो तुमसे नुकसान को दूर कर सके। अल्लाह के सिवा कोई वली नहीं, यानी इंसान की मदद करने पर कुदरत नहीं रखता। अल्लाह ताला ही नसीर है, मददगार है। जब अल्लाह ताला मदद से हाथ खींच ले तो ना कोई मददगार रहता है और ना कोई वली। वमिन आयाती ही, और उसकी निशानियों में से है अलजवारी फ़िल बहरी, कश्तियाँ समंदर में, कल आलाम, पहाड़ों की तरह। अल्लाह ताला ने ठाठे मारते समंदर इंसान के ताबे कर दिए, जिनमें कश्तियाँ चलती हैं तो गोया पहाड़ चलते हैं। अल्लाह ताला ने मौजों से कश्तियों और जहाज़ों की हिफाजत की है। वो सामान तिजारत को दूर दराज के मुल्कों और शहरों तक ले जाते हैं। अय्यशा, अगर वो चाहे, युस्किन रिहा, तो हवा को साकिन कर दे, फ़यज़ललना, तो वो रह जाएं, रवाकिदा, खड़ी हुई, अला ज़हरी ही, उसकी पुश्त पर। इन्ना फ़ी ज़ालिका लआयातिन, यकीनन इसमें निशानियां हैं, लिकुल्ली सब्बारिन शकूर, हर सब्र करने वाले बहुत शुक्रगुजार के लिए। अल्लाह ताला ने समंदर में कश्तियों और जहाज़ों के चलने के लिए हवा को सबब बनाया है। अगर हवा को वो साकिन कर दे तो कश्तियाँ और जहाज़ समंदर की सतह पर ठहर जाएं। यकीनन इसमें हर सब्र करने वाले और शुक्रगुजार के लिए निशानियां हैं, यानी जो शख्स मुसीबतों में सब्र करता है और नेमत मिलने पर शुक्र अदा करता है और नेमतों को अल्लाह ताला की रज़ा के मुताबिक इस्तेमाल करता है, इसमें बड़ी इबरत है कि वो अपने रब की कुदरत पर गौर कर सकता है। अल्लाह की आयात से मुँह मोड़ने वाला इनसे कभी फ़ायदा नहीं उठा सकता। जहाज़ों का चलाना अल्लाह ताला की नेमत है जिस पर इंसान को शुक्र अदा करना चाहिए, और जहाज़ों का रोकना आजमाइश और मुसीबत है जिस पर इंसान को सब्र करना चाहिए। ज़िंदगी के वाक़यात से नसीहत हासिल करने के लिए सब्र और शुक्र ज़रूरी है। तकलीफ़ के मौके पर इंसान ज़ाहरी हालात से ऊपर उठ के दूसरे रुख से देखना सीख ले, ये सब्र के बगैर मुमकिन नहीं है। इसी तरह ज़ाहिर में अपनी कोशिशों से मिलने वाली चीज़ को इंसान सही रुख से देखने के काबिल हो जाए, यानी मिलने वाली चीज़ को अल्लाह ताला की तरफ निस्बत दे देना शुक्र के बगैर मुमकिन नहीं। अयूबिक हुन्ना, या वो उन्हें तबाह कर दे, बिमा का सबू, इस वजह से जो उन्होंने कमाया, व यफ़ुअन कसीर, और वह दरगुजर कर दे बहुत सो से। यानी अल्लाह ताला चाहे तो उनके गुनाहों की वजह से समंदर में ही कश्तियों और जहाज़ों को डबो दे। अल्लाह ताला समंदर को हुक्म दे और उसमें तुग़यानी आ जाए और ये सब उसमें डूब जाएं, लेकिन अल्लाह ताला कसरत से गुनाह माफ़ कर देता है। ख़ताओं से दरगुजर करता है तो लोग समंदरी सफ़र से वापस आ जाते हैं, वरना सलामती से वापस ना आ पाएँ। वयअलमुल्लज़ीना, और जान लें वो लोग जो युजादिलूना फ़ी आयातिना, झगड़ते हैं हमारी आयात में, मा लहुम मिन महीस, नहीं उनके लिए कोई जाए पनाह। यानी जो बातिल दलीलों के साथ हक़ के बारे में झगड़े करते हैं और अल्लाह की निशानियों का इनकार करते हैं, वो जान ले कि वो अल्लाह के अज़ाब से भागकर कहीं नहीं जा सकते। ऐसे मौके पर तो काफिर भी मान जाते हैं। फ़मा ऊती तुम, बस जो भी दिए गए हो तुम, मिन शैइन, कोई चीज़, फ़मता उल हयातिद दुनिया, तो सामान है दुनिया की ज़िंदगी का, वमा इंदल्लाहि खैरुन, और जो अल्लाह के पास है वो बेहतर है, व अबका, और ज़्यादा बाकी रहने वाला, लिल्लज़ीन आमनू, उनके लिए जो ईमान लाए, व अला रब्बिहिम यतवक्कलून, और वह अपने रब पर तवक्कुल करते हैं। यानी दुनिया और उसका मालो मता, उसकी सरदारी, उसका माल, जो कुछ भी अल्लाह ताला की तरफ से अता किया गया है, नापायदार है, हकीर है, छिन जाने वाला, आर्जी और फ़ानी है। अल्लाह ताला की जो नेमतें आखिरत में मिलने वाली हैं वही पायदार और बेहतर हैं। दुनिया की नेमतों और आखिरत की नेमतों में कोई निस्बत नहीं। लिल्लज़ीना आमनू व अला रब्बिहिम यतवक्कलून, उन लोगों के लिए जो ईमान लाए और वो अपने रब पर तवक्कुल करते हैं। तवक्कुल इंसान को अल्लाह ताला के वादों का यकीन देता है, आखिरत के रास्ते पर साबित कदम रखता है। तवक्कुल इंसान को ये यकीन देता है कि वो जितना अल्लाह के रास्ते में खोएगा उससे कहीं ज़्यादा वो पाएगा। वल्लज़ीना यज्तनिबूना, और वो जो इज्तनाब करते हैं, कबाइरल इस्मी, कबीरा गुनाहों से, वल फवाहिशा, और बेहयाई के कामों से, व इज़ा मा ग़ज़िबू, और जब भी गुस्से में होते हैं, हुम यग़फ़िरून, तो वो दरगुजर करते हैं।
جو بڑے بڑے گناہوں اور بے حیائی کی باتوں سے اجتناب کرتے ہیں۔ فحاشی سے مراد ہر وہ کام ہے جو انسان کی قوت شہوانیہ سے تعلق رکھتا ہو۔ اسلام نے جنسی حاجت پوری کرنے کے لیے شرعی نکاح کی راہ کھول دی ہے۔ اس کے علاوہ جو بھی طریقے ممکن ہیں ان سب پر پابندی لگا دی۔ سب حرام اور بدترین جرم ہیں، اور جو باتیں زنا سے قریب لے جانے والی ہیں وہ سب فواحش میں داخل ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کی تعریف فرمائی جو اپنے غصے پر کنٹرول کرتے ہیں، عفو و درگزر سے خود ان کی اپنی ذات کو بھی نفع پہنچتا ہے اور دوسروں کے لیے بھی مفید ثابت ہوتے ہیں۔ فرمایا سورہ فصلت آیت 34-35 میں، اور نیکی اور بدی برابر نہیں ہوتی، برائی کو تم اس سے ہٹا دو جو سب سے اچھا ہے، تو اچانک وہ شخص تمہارے اور اس کے درمیان دشمنی ہے، ایسا ہوگا گویا وہ دلی دوست ہے، اور اس کی توفیق نہیں دی جاتی مگر ان لوگوں کو جو صبر کریں، اور اس کی توفیق نہیں دی جاتی مگر اس کو جو بڑے نصیب والا ہے۔ وَالَّذِي اسْتَجَابُوا لِرَبِّهِمْ، اور جن لوگوں نے اپنے رب کا حکم مانا، وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ، اور نماز قائم کی، وَأَمْرُهُمْ شُورَىٰ بَيْنَهُمْ، اور ان کا کام آپس میں مشورہ کرنا ہے، وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ، اور جو ہم نے ان کو رزق دیا ہے اس میں سے وہ خرچ کرتے ہیں۔ جو لوگ اللہ تعالیٰ کی رضا اور اس کے قرب کے حصول کے لیے کوششیں کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی دعوت کا جواب دینے والے، نماز کے پابند ہوتے ہیں، ظاہر اور باطن فرائض اور نوافل قائم کرتے ہیں، وہ اپنے اہم کاموں میں مشورے کے بغیر ہاتھ نہیں ڈالتے۔ اللہ تعالیٰ نے خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا، وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ، اور معاملات میں ان سے مشورہ کریں۔ سورہ آل عمران 159۔ مشورے سے کام کرنا اللہ تعالیٰ کو بے حد پسند ہے، دین کا ہو یا دنیا کا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مہمات میں برابر صحابہ سے مشورہ فرماتے تھے، اور صحابہ بھی آپس میں مشورہ کرتے تھے، جنگوں وغیرہ کے متعلق بھی اور بعض مسائل اور احکام کی نسبت بھی، بلکہ خلافت راشدہ کی بنیاد ہی شورا پر قائم تھی۔ یہ ظاہر ہے کہ مشورے کی ضرورت ان کاموں میں ہے جو قرآن و سنت میں ثابت شدہ نہ ہوں، اور جو چیز قرآن و سنت سے ثابت ہو اس میں رائے اور مشورے کے کوئی معنی نہیں، اور ہر چھوٹے بڑے کام میں اگر مشورہ ہوا کرے تو کوئی کام نہیں ہو سکے گا۔ احادیث سے معلوم ہوتا ہے کہ مشورہ ایسے شخص سے لیا جائے جو عاقل اور عابد ہو، ورنہ اس کی بے وقوفی یا بد دیانتی سے کام خراب ہونے کا اندیشہ رہے گا۔ مشورہ انفرادی امور میں بھی کیا جا سکتا ہے، جیسا کہ واقعہ افک کے دوران کئی صحابہ نے مشورہ لیا، اور اجتماعی کاموں میں بھی جیسے اس آیت سے واضح ہے۔ مشورہ صرف اسی سے لینا چاہیے جو مشورہ دینے کی اہلیت رکھتا ہو۔ اجتماعی کاموں میں مومنوں کا امیر مجلس سے شورا منتخب کرتا ہے اور اس سے مشورہ لیتا ہے۔ مشورہ صرف ایسے کاموں میں کیا جا سکتا ہے جہاں کتاب و سنت میں کوئی صریح حکم موجود نہ ہو، اور مشورے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ زیر بحث جو مسئلہ ہے اس کے سب پہلو سامنے آ جائیں، اور جو پہلو اقرب الی الحق ہو اسے اختیار کیا جائے۔ مختصر لفظوں میں اس کا مقصد دلیل کی تلاش ہے۔ آخری فیصلہ جو ہے اس کا اختیار امیر مجلس کو ہوتا ہے، جیسے کہ فرمایا گیا فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، پھر جب آپ پختہ ارادہ کر لیں تو اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کریں۔ سورہ آل عمران 159۔ جب کسی فریق کے پاس کوئی دلیل موجود نہ ہو یا دونوں طرف کے دلائل برابر ہوں تو اس وقت کثرت رائے کے مطابق فیصلہ کیا جا سکتا ہے، اور ایسی صورت میں کثرت جو ہے وہ بذات خود ایک دلیل بن جاتی ہے۔ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ، اور جو ہم نے ان کو رزق دیا ہے اس میں سے وہ خرچ کرتے ہیں، یعنی واجب اور مستحب صدقات کرتے ہیں، رشتہ داروں پر خرچ کرتے ہیں، اور معاشرے کے جو محروم طبقے ہیں ان پر صدقہ کرتے ہیں۔ وَالَّذِينَ إِذَا أَصَابَهُمُ الْبَغْيُ، اور وہ لوگ جب ان پر زیادتی واقع ہوتی ہے، هُمْ يَنْتَصِرُونَ، تو وہ بدلہ لیتے ہیں، یعنی دشمنوں کی طرف سے جب ان پر کوئی زیادتی کی جاتی ہے تو وہ ان کے ظلم کو روکتے ہیں، اپنی قوت اور طاقت سے بدلہ لیتے ہیں، بدلہ لینے سے عاجز نہیں ہوتے۔ وَجَزَاءُ سَيِّئَةٍ، اور برائی کا بدلہ، سَيِّئَةٌ مِثْلُهَا، اس جیسی ایک برائی ہے، فَمَنْ عَفَا، پھر جو کوئی معاف کر دے، وَأَصْلَحَ، اور اصلاح کرے، فَأَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ، تو اس کا اجر اللہ تعالیٰ کی ذمہ ہے۔ إِنَّهُ لَا يُحِبُّ الظَّالِمِينَ، یقیناً وہ ظالموں سے محبت نہیں کرتا۔ یہ شرعی حکم ہے، برائی کا بدلہ اس جیسی برائی ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب میں اپنے رسول کی زبان سے واضح فرمایا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورہ البقرہ 194 میں، حرمت والا مہینہ حرمت والے مہینے کا بدلہ ہے، اور تمام حرمتوں کا قصاص ہے، چنانچہ جو تم پر زیادتی کرتا ہے تو تم بھی اس پر زیادتی کرو جیسے کہ اس نے تم پر زیادتی کی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے ڈرو اور جان لو کہ اللہ تعالیٰ متقیوں کے ساتھ ہے۔ پھر فرمایا کہ جو کوئی معاف کر دے اور اصلاح کرے تو اس کا اجر اللہ کے ذمے ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بندے کے معاف کر دینے سے اللہ تعالیٰ اس کی عزت بڑھا دیتا ہے۔ صحیح مسلم 6592۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَإِن تَعْفُوا وَأَقْرَبُوا لِلتَّقْوَىٰ،
اور تقوی کے زیادہ قریب یہی ہے کہ تم معاف کر دو۔ سورہ البقرہ 237۔ جو شخص انتقام میں اصل برائی سے بڑھ جائے تو یہ ظلم ہے، اور اللہ تعالیٰ ظالموں کا دشمن ہے جو دوسروں پر زیادتی کی ابتدا کرتے ہیں یا جرم سے بڑھ کر بدلہ لیتے ہیں۔ وَإِنْ عَاقَبْتُمْ فَعَاقِبُوا بِمِثْلِ مَا عُوقِبْتُمْ بِهِ وَلَئِنْ صَبَرْتُمْ لَهُوَ خَيْرٌ لِلصَّابِرِينَ، اور اگر تم بدلہ لو تو جتنی تمہارے ساتھ زیادتی کی گئی ہے اسی قدر بدلہ لو، اور اگر آپ صبر کریں تو یقیناً وہ صبر کرنے والوں کے لیے بہتر ہے۔ سورہ النحل 126۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے، ہماری غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرما کر ہم سب کی اصلاح فرمائیں۔ جزاکم اللہ خیر۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔